أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خلق الله السماء
الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ولذكر الله أكبر والله يعلم والله يعلم والله يعلم والله يعلم ما تصنع والله يعلم ما تصنعون صدق الله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحم والا. اللہ نے آسمان اور زمین حق بنائے، بے شک اس میں نشانی ہے مسلمانوں کے لیے. اے محبوب، پڑھو جو کتاب تمہاری طرف وحی کی گئی اور نماز قائم فرماؤ، بے شک نماز منع کرتی ہے بے حیائی اور بری بات سے، اور بے شک اللہ کا ذکر سب سے بڑا، اور اللہ جانتا ہے جو تم کرتے ہو. صدق اللہ العظیم وصدق رسولہ النبی الکریم الامین.